الحمد لله الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور انفسنا ومن سيئات اعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له اشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له واشهد ان محمدًا عبده ورسوله یہ صفہ نمبر ہے 42 اور آیت نمبر ہے ایک سو سنتالیس اور ایک سو ارتالیس اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم الحق من ربکا فلا تكونن من الممترين, من الممترين ولكل وجهة هو موليها فاستبقوا الخيرات أينما تكونوا يأتي, يأتي بكم الله, بيكوم الله جميعا, جميعا إن الله <تصفيق> <تصفيق> على كل شيء قدیر وم وجہ ہر ایک کے لیے ایک جہت ہے ایک قبلہ ہے وہ مولیحا وہ اسی کی طرف متوجہ ہو رہا ہے فس طبی کلخیرات سو نیکی کے کاموں میں آگے بڑھو مقابلہ کرو اینما تکون جہاں بھی تم ہوگے یا عتی بکم اللہ جمیہ یا عتی لے لے آئے گا بکم تم کو اللہ اللہ جمیہ تمام کو یہ اطبکم اللہ ہو جمیہ تم جہاں بھی چلے جاؤ اللہ تم کو سب کو اکٹھا کر لے گا ان اللہ علا کل شعین قدیر بے شک اللہ تعالیٰ ہر چیز پر قدیر قادر ہے قدرت رکھنے والا ہے الحق میں ربق حق ہے تمہارے رب کی طرف سے فلاں کون من الم ترین بس تم شک کرنے والے نہ بن جاؤ حق کے معاملے میں انسان کو شکوک و شبہات کا شکار نہیں ہونا چاہیے حق کو قبول کرنا چاہیے انسان کے اندر اتنا ضرف ہو کہ وہ حق کو قبول کرے اصل میں آج کل خاص طور پہ آج کل ہمارے معاشرے میں ضرف ختم ہو گیا ہم ہم یہ سمجھتے ہیں چونکہ یہ میرا مخالف ہے تو پھر قبول نہیں کرنا کچھ بھی تو حق کو قبول کرنے کی صلاحیت انسان کے اندر ہو حق کو قبول کرنے کا ضرف انسان کے اندر ہو یہاں حق سے مراد ایک خاص حق بھی ہے وہ ہے قبلے کی حقیقت اللہ رب العزت نے فرمایا قبلے کی حقیقت کو تسلیم کر لو یہودی مانتے نہیں تھے وہ کہتے تھے یہ ہمارا قبلہ نہیں ہے بیت اللہ تو فرمایا حق اس یہ حقیقت یہی یہ ہے کہ اب یہ تمہارا قبلہ ہے تم مانو یا نہ مانو قبلہ تمہارا یہی ہے کیوں الحق عمر رب کا تم تھوڑا سا غور نہیں کرتے کہ یہ قبلہ جو تمہارا بیت اللہ بنایا ہے یہ کس نے بنایا مر رب بک رب نے جو تمہارا پالنے والا ہے جس نے ساری کائنات کا انتظام سنبھالا ہوا ہے اس رب نے یہ قبلہ بنا دیا اب شک میں کیوں پڑھتے ہو یہ کون سا کسی انسان نے خود بنایا کہ جس کے اندر تم شک کرو یہ بنایا تو اللہ کی ذات نے ہے جب اللہ جو رب ہے پیدا کرنے والا ہے انتظام کرنے والا ہے پالنے والا ہے اس رب نے جب قبلہ بنا دیا ہے تو پھر کسی قسم کا شک نہ کرو تو بہرحال انسان کو حق کے معاملے میں شک میں نہیں پڑنا چاہیے کچھ لوگ ہمیشہ شک شک میں ہی رہتے ہیں. ہمارے معاشرے میں بھی لوگ ہمیشہ شک ہی کر دوسروں کے بارے میں شک میں ہی وہ بتلا رہتے ہیں. یہ شک بھی ایک بیماری ہے جس کو لگ جائے نا وہ ختم بہت مشکل ہوتی ہے پھر ہیں تو حسن زن رکھنا چاہیے اپنے بھائیوں کے بارے میں مسلمان بھائیوں کے بارے میں حسن زن اچھا گمان ہو یہ برا گمان جو ہے نا اس سے بچنا ہے ہمیشہ شک کرتے رہنا دوسروں پہ تو یہ کوئی اچھی بات نہیں ہے حسن و ذن حسن العبادہ نبی علیہسعۃ السلام نے فرمایا اچھا گمان اچھی عبادت ہے اور ان عباد و ذنی اسمن فرمایا بد گمانیاں اس سے بچ جاؤ کیونکہ یہ گناہ ہے اور یہ انسان کو جہنم کے اندر لے جائے گا تو برحال انسان کو شک میں نہیں رہنا چاہیے حسن ضن رکھیں اچھا گمان رکھیں اس آیت سے یہ بھی پتہ چلا حق کو چھپانا جرم ہے ہمارے ہاں اگر کوئی آدمی غلطی کرتا بھی ہے یقیناً سچل اس نے غلطی کی بھی ہے اس کی غلطی کا چرچا پورے معاشرے میں جنگل کی آگ کی طرح پھیل جائے گا غلطی کا چرچا اتنی جلدی پھیل جاتا ہے لیکن اگر کوئی کسی نے نیکی کی ہو یا پھر پتہ چل جائے یار اس نے غلطی نہیں کی تھی یہ تو ٹھیک تھا تو اس کی سچائی وہ نہیں پھیلے گی برائی پھیل جاتی ہے سچائی نہیں پھیلتی حقیقت نہیں پھیلتی تو یہ ہمارے ہاں ہے مسئلہ کہ ہم حق کو چھپا لیتے ہیں تو حق کو چھپانا نہیں چاہیے حق کو بھی اسی طرح بیان کریں اور خاص طور پہ حق اگر دین کے معاملے میں ہو ایک تو ہے نا حق دنیا کا معاملہ تھا اس میں بھی نہیں انسان بول دے حق کو چھپائے نہ لیکن جب دین کا معاملہ آ جائے تو حق کو چھپانا تو بہت بڑا جرم ہے اللہ تعالیٰ نے قرآن مجید کے اندر فرمایا اولا قرون تو نہیں ملنا نا جو حق کو چھپائیں گے اپنے پیٹوں میں آگ بھریں گے بعض ہمارے یہاں دین دار لوگ مولوی حضرات بھی ایک کام کرتے رہتے ہیں ساری عمر پھر پتہ بھی چل جاتا ہے یہ کام منع ہے قرآن میں حدیث میں پھر بھی اپنے پیٹ کی خاطر چپ کر جاتے ہیں تو جو آدمی حق جان بھی جائے حق پہچان بھی لے پیٹ کی خاطر چپ کر جائے اُلائے کمائے اقلو رفیع بطون ملنار اللہ تعالیٰ نے قرآن میں فرمایا کہ اپنے پیٹوں میں آگ بھر رہے ہیں چونکہ پیٹ کی خاطر انہوں نے حق کو چھپایا تھا اپنے پیٹوں میں آگ بھر رہے ہیں تو بہرحال انسان کو حق چھپانا نہ چاہیے سچ بول دینا چاہیے دیکھیے طاقت کا سر چشمہ اللہ کی ذات ہے اللہ کی ذات سچ بولنے والوں کو حق بیان کرنے والوں کو عزت دیتا ہے اللہ نہیں ہونے دیتا تو چونکہ مالک اللہ ہے تو اللہ کے لیے فرمایا سچ بول دو حق بیان کر دو ولی کل اگلی آیت میں اس آیت کے اندر ہماری زندگی کا مقصد بیان ہوا ہے ہماری زندگی کا مقصد کیا ہے آپس میں لڑنا یہ یہ مقصد ہی نہیں ہے پچھلی آیت میں تھا آپس میں لڑنا چھوڑو حق بیان کرو وہ لڑتے تھے نا نبی علیہ صاحب وسلم تو زندگی کا مقصد اس آیت میں بیان ہوا ہے زندگی کا مقصد آپس میں لڑنا نہیں ہے زندگی کا مقصد کیا ہے فرس الخیرات کل خیرات ہے یہ ہے زندگی کا مقصد اور نیکیوں میں مقابلہ کرو نیکیوں میں ایک دوسرے سے بڑھ جاؤ مقابلے بازی نیکی میں ہونی چاہیے تم آپس میں لڑ لڑ کے اپنی زندگی ختم کر رہے ہو تو فس طبی کل خیرات زندگی کا مقصد نیکیوں میں آگے بڑھنا تو کوشش اس چیز کی ہونی چاہیے کہ میں نے کل اللہ کے حضور کیا لے کر جانا اینمات کون ہو یا اتبکم اللہ ہو اللہ جب ہم سب کو اکٹھا کرے گا اللہ کو کیا دکھاؤں گا اللہ کے پاس کیا لے کر جا کام آنے والی چیز کون سی ہے یہ انسان کی کوشش ہونی چاہیے کام کون سی چیز آنے والی ہے یہ جو ہم سارا دن ایک دوسرے کو برا بلا کہتے رہتے ہیں ہم گالیاں کلچر ہمارے ہمارے کلچر میں گالیاں آ گئی ہیں سارا دن ہم بیٹھے فضول بحثیں کرتے رہتے ہیں فضول باتیں کرتے رہتے ہیں کیا اللہ کے کی حضور یہ باتیں ہماری کام آئیں گی تو ہم سب کا جواب ہے کہ نہیں آئیں گے تو جو چیز کام آنے والی ہے انسان کو سارا دن محنت اس پہ کرنے چاہیے تو بہرحال فسٹ سبھی کو فرمایا آگے بڑھو ایک دوسرے سے بات ہے کون ہو تم جہاں بھی چلے جاؤ نا اللہ تم کو لے آئے گا آپ یوں سمجھ لیے اللہ تعالیٰ نے ہمیں یہاں دنیا میں چھوڑ دیا اللہ نے ہمیں دنیا میں چھوڑ دیا دنیا میں نیکیاں بھی ہیں دنیا میں برائیاں بھی ہیں دنیا میں ٹائم پاس بھی ہے دنیا میں فضول چیزیں بھی ہیں ایک وقت آئے گا اینما تکون یا اطفک اللہ جمیہ اللہ ہم سب کو اکٹھا کر لے گا اللہ نے اکٹھا کر لیا اللہ پھر دیکھے کہ ہاں بھی جو وقت میں نے تمہیں دیا تھا دنیا میں چھوڑ کر کیا کیا لے کر آئے ہو جس نے نیکیاں کٹھی کی ہوں گی وہ نیکیاں لے آئے گا یا اطیفکم اللہ جمیا جس نے نیکیاں کٹھی کی ہیں وہ نیکیاں لے, لے, لے آیا جس نے گناہ کٹھے کیے ہیں گناہ لیا جس نے فضول خرچی کٹھی کی ہے وہ فضول جس نے فضول بحثیں فضول ٹائم پاس کیا ہے وہ ان ساری چیزوں کو لے آئے گا یہ اطبی کو تو کامیاب کون ہوگا وہی وہ جو نیکیاں لائے گا اس کی مثال آپ یوں سمجھ لیں ہیں باغ کا مالک چند مزدوروں کو باغ میں چھوڑ دے اور کہے فلاں فلاں پھل توڑ کے لانا ہے فلاں فلاں پھل توڑنا ہے فلاں فلاں نہیں توڑنا جاؤ محنت کرو ہیں جو تو مالک کی مرضی کے مطابق جو اس نے کہا تھا وہ پھل لے آیا اور کچھ ہیں جس سے منع کیا تھا وہ لے آیا ہے کوئی ٹائم پاس کرتے رہے ایسے ہی وہاں باغ میں جا کے کھیلتے رہے ہیں پتے کٹھے کر لایا مٹی کٹھی کر لایا فضول چیزیں کٹھی کر لائے. با مقصد بے مقصد چیزیں کٹھی کر لایا اب مالک کس سے خوش ہوگا جو مالک کے کہنے پر پھل لایا ہے اسے سلا ملے گا اب جو مٹی لایا ہے جو پتے لایا ہے جو خراب پھل لایا ہے اسے سلا نہیں ملے گا سلا اس کو ملے گا جو اچھے پھل لایا مالک کی رضا کے مطابق لایا ہے تو اللہ صلہ اس کو دیں گے اینما تکون یا طبقہ اللہ جمعیہ اللہ جب ہم سب کو اکٹھا کرے گا نا ایک جگہ پہ ایک میدان میں میدان معاشر میں تو اللہ صلہ اس کو دے گا جو نیکیاں لایا ہے تو یہ ہماری بحث ہونی چاہیے یہ ہماری فکر ہونی چاہیے سارا دن فس کل خیرات نیکیوں میں آگے کیسے بڑھنا ہے اور اللہ نے جب اکٹھا کرنا ہے ہمیں تو ہم نے اللہ کو کیا دینا ہے جو ہم اللہ کو پیش کریں گے نا ویسا سلا ہمیں مل جائے گا نیکیاں پیش کریں گے اچھے کام پیش کریں گے اچھا سلا مل جائے گا جنت مل جائے گی اگر برائی برائی پیش کی تو پھر جہنم ہے اور اگر ٹائم پاس ہے پھر بھی جہنم ہے اگر فضول باسیں کی ہیں پھر بھی جہنم ہے وقت کا ضیاع کیا پھر بھی جہنم ہے تو یہ ساری چیزیں انسان کو جہنم کے اندر جو ہیں وہ لے کر جائیں گی تو بہرحال اللہ ہم سب کو جمع کرے گا یہاں جمی آ کا لفظ بھی ہے ہم سب کو جمع کرے گا یہ بڑی اہم بات ہے ہم کہتے ہیں ہم دنیا میں یار فلاں کے لیے ہم نے یہ کیا ہے فلاں نے کہا تھا میں نے کر لیا فلاں دوست نے فلاں نے فلاں فلاں نے اللہ تعالیٰ فرمائے گا ہاں سب آ جاؤ بندہ اللہ تعالیٰ بندے سے پوچھے گا ہاں یہ گناہ کیوں کیا اللہ فلاں نے کہا تھا اللہ کہے گا فلاں کو بھی لیا ہاں بھی تو نے کیوں کیا تھا اللہ مجھے فلاں نے کہا تھا فلاں کو بھی لے جمی آ اللہ سب کو اکٹھا کرے گا جس جس نے جس جس کو گناہ پہ لگایا سارے اکٹھے ہو جائیں گے جس جس نے جس جس کو نیکی پر لگایا وہ بھی سارے اکٹھے ہو جائیں گے اللہ سب کو اکٹھا کرے گا جمی آ اللہ تمام کو اکٹھا کرے گا اللہ کسی کو بھی چھوڑے گا نہیں ٹھیک ہے اس لیے انسان کو غور کرنا چاہیے اینما نما تکون یا اطبکہ اللہ جمعہ اللہ اللہ نے ہم سب کو اکٹھا کرنا ہے ٹھیک ہے اور یہاں ایک بات اور بھی ہے اینما نوا تکون یا اطبکم اللہ جمعہ کا ایک مطلب یہ بھی ہے کہ جو ہم کر رہے ہیں اللہ اس کو بھی اکٹھا کر دے گا اللہ اس کو کھول کر رکھ دے گا یہ اگر انسان تھوڑا سا غور کر لیں یہ جملہ ہمارے لیے بڑا دلوں کو ہلا دینے والا ہے کہ جو ہم کر رہے ہیں اللہ کھول دے گا آپ ایک لمحے کے لیے سوچیں ہم جو سارا دن کرتے ہیں سارا دن ہم جو کرتے ہیں ہماری وہ مووی بنا دی جائے اور صرف ہمارے گھر والوں کو دکھا دی جائے گی ہم میں سے کوئی بھی آدمی اس بات کو پسند نہیں کرے گا صرف گھر والے ہم سارا دن جو جو کرتے ہیں ہم ہم نہیں چاہیں گے کہ ہمارے گھر والے یہ دیکھ لیں اور پوری کائنات وہاں پہ دیکھے گی صرف گھر والے نہیں ہوں گے این عماد یا طم اللہ جو جو ہم کر رہے ہیں اللہ سب کو دکھائے گا تو یہ بھی ایک مطلب ہے اس آیت کا اور یہ حقیقت بھی ہے احادیث سے یہ مسئلہ ثابت ہے کہ ہم جو کریں گے اللہ سب کے سامنے کھول کر رکھ دے گا انسان کو غور کرنا چاہیے اینہ ماتون جو میں یہاں چھپا لیتا ہوں میں کہتا ہوں کسی کو پتہ نہیں چلا میں نے یہ کام کر لیا کسی کو پتہ نہیں چلا تو اینہ ماتون یا ادیب اللہ جمع اللہ کو پتہ چل گیا اللہ اس کو جو ہے وہ لے کر آئے گا اس لیے زندگی کا مقصد کیا ہونا چاہیے فس سبق نیکیوں میں مقابلہ صحابہ اکرام نیکیوں میں مقابلہ کرتے تھے ہمارا مقابلہ کس میں ہوتا ہے مال میں عہدے میں منصب میں شہرت میں مقبولیت میں دنیا داری میں کیا یہ ساری چیزیں مقابلے کے قابل ہیں نہیں ہیں یہ ساری چیزیں مقابلے کے قابل ہی نہیں ہیں مقابلے کے قابل ہیں نیکیاں نیکیوں آگے بڑھیں بکر عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ دونوں نیکیوں میں مقابلہ کرتے تھے ہیں ایک کہتا تھا صدقہ کتنا کرنا ہے وہ کہتا میں نے زیادہ کرنا وہ کہتا میں نے زیادہ کرنا ہے وہ کہتا ہے کہ میں گھر کا آدھا سامان لے آیا ہوں وہ کہتا میں گھر کا پورا سامان لے آیا ہوں تو یہ ان کے مقابلے ہوتے تھے یہ ان کے مقابلے ہیں اور ہمارے مقابلے مال جمع کرنے میں لگے ہوئے ہیں باپ اور بیٹے کے درمیان مقابلہ ہوتا تھا میں نے جہاد پہ جانا ہے بیٹا کہتا تھا میں نے کہنا ہے باپ کہتا تھا میں نے جانا ہے اب دونوں چلے گئے ہیں اب بیٹا کہتا ہے میں نے زیادہ کافر مارنے باپ کہتا ہے میں نے مارنا ہے یہ ان کے مقابلے ہو رہے ہیں صحابہ کرام کے مقابلے کیا ہوتے تھے رات کو رات کی عبادت کے مقابلے ہوتے تھے باپ کہتا تھا میں نے زیادہ لمبی دیر رات کو مقابلہ عبادت کرنی ہے بیٹا کہتا تھا میں نے کرنی ابو حران رضی اللہ ہوتا ہوں گھر میں ساری رات ڈیوٹیاں لگتی تھیں ڈیوٹیاں ذمہ داریاں ڈیوٹیاں لگتی تھیں کس کام کی کہ رات کا اتنا حصہ میں نے عبادت کرنی ہے اتنا حصہ میں نے کرنی ہے وہ کہتا میں نے زیادہ کرنی ہے وہ کہتا میں نے زیادہ کرنی ہے باریاں لگتی ہیں ہمارے ہاں باریاں کس کی لگتی ہیں گھر میں ایک موبائل ہو تو موبائل پکڑنے کی باری لگتی ہے اتنے دو گھنٹے فلاں بچے نے فلاں دو گھنٹے فلاں بچے نے دو گھنٹے فلاں نے دو گھنٹے فلاں نے اتنے گھنٹے اتنے گیم, اتنے نے گیم کھیلنی ہے یہ ساری رات کی بھی باریاں رات کی باریاں ہوتی ہیں گیم کھیلنے کی باریاں ساری رات کی لگتی ہیں اب تو گیم کھیل لے رات کے بارہ بجے مجھے اٹھا دینا میں نے گیم کھیلنی ہے پھر رات کے دو بجے فلاں کو اٹھانا ہے اس نے گیم کھیلنی ہے ہمارے ہاں گیم کھیلنے کی باریاں اور صحابہ کرام کے گھروں میں عبادت کرنے کی باریاں ہوتی تھیں تو یہ ہے فس تبھی خیرات تو نیکی کے کاموں میں وہ آگے بڑھتے تھے مہاجرین غریب مہاجرین نبی علیہ صاحب اسلام کے پاس چلے گئے غریب تھے کہ اللہ کے رسول یہ جو امیر صحابہ کرام ہے نا یہ تو صدقہ خیرات بہت کرتے ہیں یہ صدقہ خیرات کرتے ہیں یہ اجر زیادہ لے جاتے ہیں ہمارے جیسے ہم نمازے پڑھتے ہیں یہ بھی نمازے پڑھتے ہیں جیسے ہم روزے رکھتے ہیں یہ بھی روزے رکھتے ہیں لیکن یہ تو صدقہ خیرات کرتے ہیں یہ تو نیکیوں میں ہم سے آگے چلے گئے ہم کیا کریں ہم تو غریب ہیں نبی رسط نے فرمایا تمہیں ایک اب دیکھو نا مقابلہ ہے نا امیر ہم سے کیوں آگے چلے گئے مال میں نہیں نیکیوں میں انہوں نے سوال یہ کیا نیکیوں میں ہم... یہ نیکیوں میں ہم سے آگے کیوں بڑھ جائیں ہم نے زیادہ نیکیاں کرنی ہیں یہ آگے کیوں بڑھ گئے نبی علیہ السلام نے فرمایا ایک عمل بتلاتا ہوں تم بھی امیروں کی طرح نیکیوں میں آگے بڑھ جاؤ گے پوچھا نبی کون سا عمل ہے نبی علیہ السلام نے فرمایا ہر نواز کے بعد تیتیس مرتبہ سبحان اللہ 33 مرتبہ الحمدللہ 33 مرتبہ اللہ،, اللہ اکبر یہ پڑھنا ہے کہا جی ٹھیک ہے اب پڑھنا شروع کر دیا اب یہ غریب صحابہ کرام پڑھتے تھے امیروں کو بھی پتہ لگ گیا انہوں نے بھی پڑھنا شروع کر دیا اب یہ مقابلہ آ رہا ہے نا امیروں نے یہ سوچا کہ یہ غریب صحابہ کرام نیکیوں میں ہم سے آگے کیوں بڑھ جائیں انہوں نے پڑھنا شروع کر دیا اب یہ غریب صحابہ کرام پھر نبی علیہ صاحب وسلام کے پاس آ گئے کہا اللہ کے اصول وہ تو امیر بھی پڑھ رہے ہیں نبی علیہ ساط و اسلام نے فما دا کا فضل اللہ عیمیہ شاہ یہ تو اللہ کا فضل ابھی اللہ نے امیروں کو دولت دے دی, دی اللہ کا فضل ہے تو بات کرنے کا مقصد یہ ہے کہ ان کے درمیان مقابلے ہوتے تھے نیکیوں میں اور ہمارے ہاں کس چیز کے مقابلے ہوتے ہیں ہم سب جانتے ہیں تو اصل زندگی کا مقصد اس آیت میں بیان کر دیا گیا ہے فس سبیک الخیرات اگر انسان کو سمجھ میں آ جائے تو یہ ایک آیت کافی ہے فس سبیک الخیرات نیکیوں میں آگے بڑھ جاؤ عین اما تن بکن اللہ جمعہ جہاں بھی چلے جاؤ گے اللہ لے کر آئے گا یا جو بھی عمل کر لو گے اللہ اس عمل کو کھول کر بیان کر دے گا اور یہ کوئی مشکل کام نہیں ہے ان اللہ علیہ الشین قدیر بھی اللہ تعالیٰ نے آگے فرما دیا تو میں ہر چیز پر کا دوں کوئی مت سمجھے میں نے چھپ کر کر لیا کسی کو پتہ نہیں چلا کسی نے نہیں دیکھا اب میں یہ جو جملہ بول رہا ہوں یہ تو ختم ہو گیا اللہ اس جملے کو لے کر آئے گا ان اللہ کل ان قدیر ہے اللہ اللہ ہر چیز پر قادر ہے جو ہم کرتے ہیں اللہ اس کو لے کر آئے گا اللہ ہمارے سامنے رکھ دے گا اس لیے اس آیت میں انسان کو غور کرنا چاہیے اور یہی زندگی کا مقصد ہے اگر ہم اس کو بھول جائیں گے تو پھر زندگی تباہ ہو جائے گی اس لیے انسان نیکیوں میں آگے بڑھ چڑھ کر حصہ لے وہ آخر الدہ رب الحمد